نے کام پیغام نایا آج کسی اپنے کام پیغام نایا آج مجھے کسی کا سلام نایا آج کسی اپنے کا پیغام نایا آج کسی اپنے کا پیغام نایا آج میرے دل کو آرام نہ بایا آج میرے دل کو آرام نہ بایا آج میرے پیار کو قرار نہ پایا آج کسی اپنے کا پیغام نایا آج مجھے کسی کا سلام نایا آج میرے شکوے کو کوئی بات نہ بھایا آج میرے شکوے کو کوئی بات نہ بھایا آج میرے نظروں نے چین نہیں پایا آج کسی اپنے کا پیغام نایا آج مجھے کسی کا سلام نایا آج کسی اپنے کا پیغام نایا بھیجنے کو تو بھیجے تھے ہزاروں خط ہم نے بھیجنے کو تو بھیجے تھے ہزاروں خط ہم نے پر نہ جانے کیوں کوئی پیغام نہ آیا آج کسی اپنے کا پیغام نہ آیا تصویر بنا رہی ان کی نگاہوں میں اپنے تصویر بنا رہی ان کی نگاہوں میں اپنے کی نہ جانے کیوں کوئی نظر کو نہ بھایا کہ نہ جانے کوئی نظر کو نہ بھایا آج کسی اپنے کا پیغام نہ آیا
آج مجھے کسی کا سلام نہ آیا آج کسی اپنے کا پیغام نہ آیا کرنے کو تو انتظار بھی کیا رادھا کی طرح کرنے کو تو انتظار بھی کیا رادھا کی طرح پر ایک شام تھے کے آنے کا نام نہ لیا آج کسی اپنے کا پیغام نہ آیا آج کسی اپنے کا پیغام نہ آیا آج مجھے کسی کا سلام نہ آیا آج کسی اپنے کا پیغام نہ آیا آج کسی اپنے کا پیغام نہ آیا